الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام بروز محشر ہر ایک بندے کا عشق صحابہ میں ٹیسٹ ہوگا بروز محشر ہر ایک بندے کا عشق صحابہ میں ٹیسٹ ہوگا جو لے گا اس میں زیادہ نمبر خدا کی نظروں میں بیسٹ ہوگا منافقوں کو سزا ملے گی صحابہ کا دشمن اریسٹ ہوگا منافقوں کو سزا ملے گی صحابہ کا دشمن اریسٹ ہوگا غلام صحابہ دیکھ لینا وہاں پر بھی چیف گیسٹ ہوگا قابل عزت تکریم علماء کرام معزز سامعین آج میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع سخن کا سہارا لے کر حاضر ہوا ہوں وہ ہے صحابہ کرام کی قربانیاں معزز سامعین صحابہ کرام وہ عظیم ہستیاں ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے کامیابی کے تمغے سجا کر ان کی گردنوں میں ڈال کر اعلان کر دیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے چنانچہ ہم تاریخ کی کتب میں سے ایک کتاب اٹھاتے ہیں جس کو دنیا طبقات ابن سعد کے نام سے جانتی ہیں یہ کتاب ہمیں ایک عجیب بات بتاتی ہے کہ صحابہ کرام وہ عظیم ہستیاں ہیں جب اسلام قبول کرنے کا ارادہ کرتے ہیں ان پر مصائب و آلام شروع ہو جاتے ہیں جب حضور کے قدموں میں آنے کا ارادہ کرتے ہیں تو جبر و تشدد کے پہاڑ ٹوٹنے شروع ہو جاتے ہیں جب حضور کا دامن پکڑنے کا ارادہ کرتے ہیں تو ان کی زمین انہی پر تنگ کر دی جاتی ہے ان سب مصائب کے باوجود صحابہ کرام نے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھا ہر موڑ پر نبوت کا ساتھ دیا نبی کی ہر آواز پر لبیک کہا چنانچہ اسی دین کے لیے اسلام کے لیے قرآن کے لیے نبی کی عزت و ناموس کے لیے گھر بار چھوڑنا پڑا تو چھوڑ دیا وطن کو چھوڑنا پڑا تو چھوڑ دیا رشتہ داروں کو چھوڑنا پڑا تو چھوڑ دیا سولیوں پر چڑھنا پڑا تو چڑھ گئے گردنیں کٹوانی پڑی تو وسط خوشی کٹوا دیے دین کے لیے اپنے آپ کو مٹھانا پڑا تو مٹ گئے دین کو لے کر قرآن کو لے کر پوری دنیا میں پھیلنا پڑا تو پھیل گئے چین میں آئے افغانستان میں آئے افریقہ کی جنگلوں میں پھرے عرب کے تپتے ہوئے صحراؤں سے نکل کر اسلام کا پرچم تامے ہوئے سنگلاخ پہاڑوں کو عبور کر کے دریاؤں میں گھوڑے دوڑا کر پوری دنیا میں نبی آخر الزمان کا دین پہنچا دیا بے شک ان یارانے باصفا با وفا اور شہیدان عشق و وفا نے مرتے دم تک اپنے محبوب کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کر دیا اس کا دین لے کر باطل کی نظروں سے نظریں ملا کر یہ کہتے ہوئے اپنی جان جانے آفری کے سپر کر دی کہ مرد مجاہد باطل سے گھبرا سکتا نہیں کہ مرد مجاہد باطل سے گھبرا سکتا نہیں سر تو کٹا سکتا ہے لیکن جھکا سکتا نہیں محترم سامعین ان محدود سی ساعتوں میں ان عظیم شخصیات کی لامحدود قربانیوں کا احاطہ کرنا مشکل تو کیا ناممکن ہے میں ان عظیم شخصیات کی کن کن قربانیوں کا تذکرہ کروں تپتے ہوئے صحرا پر لیٹے ہوئے بلال کا تذکرہ کروں انگاروں پر لیٹے ہوئے خباب کا تذکرہ کروں بھوک کی وجہ سے بے ہوش ہونے والے ابو ہریرہ کے حالات کا نقشہ کھینچوں بدر میں معاذ و معوذ کی جام بازی کا منظر پیش کروں یا تپتے ہوئے صحراؤں پر لیٹے ہوئے صحابہ کرام کا منظر پیش کروں جب میں تاریخ سے سوال کرتا ہوں کہ تو بھی ذرا سن مستقام کا منظر
पेश करके हमारे सामने वाजे कर, चुनांचे तारीख कहती है, हुजूर का एक जानिसार, हुजूर पर जान निछावर करने वाला, हुजूर का दीवाना, जिसको दुनिया हजरत यासर के नाम से जानती है, जब आगोश नबूवत में आते हैं उन पर मसाइब व आलाम शुरू हो जाते हैं। कुफार ने उनको मक्का के चौक पर बांधा हुआ है और कह रहे हैं कि यासर कलमा छोड़ दो वरना जान से हाथ धोना पड़ेगा। हजरत यासर फरमाते हैं, वह जालिमो सुनो, तुम मेरे जिस्म से खून निकाल सकते हो, जमीन पर जलजला बर्पा हो सकता है, आसमान टूट सकता है, लेकिन तुम मुझसे दामने मोहम्मदी नहीं छुड़ा सकते। चुनांचे उसके घर खबर दी जाती है, हजरत सुमैया फरमाती है, मेरे यासिर का जुर्म क्या है? कुफार कहते हैं, मोहम्मद का दामन नहीं छोड़ता, ये बात है, तुम्हें खुद चल कर देखती हूँ। कुफार सुमैया को देख कर पुकार उठते हैं, सुमैया आ गई, यासिर से कह देगी कुछ देर के लिए कलमा छोड़ देना, बाद में पढ़ लेना, लेकिन तारीख हजरत सुमैया की अजीब अल्फाज अपने सीने पर रकम करती है। हजरत सुमैया फरमाती है, यासिर हमें देखकर हौसला न हारना, ईमान में कमी न आने देना, ला इलाहा इल्लल्लाह की बोली बोलता जा, जन्नत के दरवाजों में दाखिल होता जा, तेरी गर्दन पर तलवार चलेगी, तकलीफ तो जरूर होगी, लेकिन तेरा खून का कतरा गिरने से पहले तुम्हारा का मेहमान बन जाएगा। इस रिक्शे को देखकर शहर तड़प कर पुकार उठा, तेरे खून का कतरा गिर न सका, तुम्हारा का मेहमान बना, तेरे खून का कतरा गिर न सका, तुम्हारा का मेहमान बना, तेरे खून की खुशबू फैलेगी तो सारा आलम महकेगा। وما علينا إلا البلاغ.